السلام علیکم دوستو، کل شام جو 4 بجے کا تھی، رات 4 بجے تھی، 12 کلاک مسلسل برسات ہلن جے کرے ہی ملک لاولا برسات میں کو وقفو کون ہو سے جھٹکا دینے بے پر خطرناک برسات تاریخ جی سندھی طرف خطرناک برسات ونی ہانے مس مس بند تھی آئے ان برسات کا پوئے ہی آئین ان جا منظر ہے اس طرح اساں روڈ تاں بھریوں پیا اندر گھرن میں یا باہر کیڑی حالت آئی جا کا خبر کونے صرف باہر روڈ تے نکتا ہے تو پاسا اولا ہی فل لگا پیا رات واری برسات اڑو کم کیا برسات کون رہی برسات ہو جو سٹکا ہوا جڑے کڑے شڑاٹ والے پانی سے پانی کرے بس ہن مسا بالڈی ہارے یہ بھی بالڈی ہاری پانی جو ایڈی برسات بس شکر ہے اللہ سے رحم کیو خیر جی برسات ہوئی شہر جا بند تھی وئی خدا حافظ.